ناظرین صدر سما وارے وفاقی وزیر فواد حسین چودھری جوائت ملکی سیاست میں شہید ذوالفقار علی بھٹو عمران خان کے تحریکن اہم کردار ادا کیا. اسلام آباد میں تقریب کے خطاب کردے صدر سما وارے وفاقی وزیر فواد چودھری چھو تو عمران خان نواز شریف آصف زرداری جی سیاست کے ہمیشہ لائے ختم کرے چڑھو ہے. وفاقی وزیر فواد حسین چودھری جو ودیک چوڑ تو 1500 ارب چوری کندڑ شہباز شریف پی اے سی جو چیئرمین بنو ہے. ان تو پاکستان تحریک انصاف دھرنے میں نئے پاکستان جو پیغام ڈنو ہو. وفاقی وزیر بدھائے تو نظام کے تبدیلی لائے لگاتار جدوجہد جاری ہے جاری رکھی ویندی. فواد چودھری چھو تو پاکستان تحریک انصاف سب کا پہرا احتساب کے عمل کے شروع کیا. ان تو پاکستان تحریک انصاف ملک کے سکھو سطح بنائن تھی سکھ جو ساہ نہ پٹیندی. وہ 1000 ارب روپیہ خرچ ہے سندھ کا صرف ڈیولپمنٹ کا, یعنی ڈیولپمنٹ کے اوپر سندھ میں 2000 ارب روپیہ خرچ ہوا. اس میں سے 700 ارب روپیہ ان جعلی اکاؤنٹس میں اور زرداری اور اومنی اور ان کے اکاؤنٹس میں چلا گیا جو کہ وہاں پہ حکومت کر رہے تھے اور مراد علی شاہ. پنجاب کا بجٹ ہے اس کو آپ دیکھیے, 61,000 ٹیچر بھرتی کرنے تھے پنجاب نے سکولوں کے لیے, وہ ٹیچر بھرتی نہیں کیے گئے, وہ بجٹ اٹھا کے اورنج ٹرین لائن پہ ڈال دیا گیا. صاف پانی کے پیسے تھے, صاف پانی کو پروگرام کو ختم کر کے وہ پیسے اٹھا کے اورنج ٹرین میں ڈال دیے گئے. جس طریقے سے انہوں نے حکومت چلائی ہے, اور پھر میں کہتا ہوں تو ناراض ہو جاتے ہیں کہ بالکل ایسے ہی کہ جیسے ڈاکو ڈاکے کے بعد پیسے جو ہیں وہ اپنی عیاشیوں پہ لٹاتے ہیں, اس طرح سے انہوں نے لٹائے ہیں. ہم نے سب سے پہلے اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس شروع کیا. اب لوگوں کی امید یہ ہے, دیکھیں حکومت میں آنا ایک حصہ ہے, نظام کو بدلنا دوسرا حصہ ہے. حکومت میں آنے کے فوراً بعد اگلے دن نظام نہیں تبدیل ہو جایا کرتے, نظام کی تبدیلی کے ایک کنسسٹنٹ ایفرٹ چاہیے. مرغیاں چوری کرنے والا ہے چونکہ وہ غریب ہے, اس کی 1 سال سے ضمانت نہیں ہو پا رہی, جس نے 300 ارب روپیہ پاکستان سے باہر بھیجا اس کی 4 مہینے میں دونوں باپ بیٹی کی ضمانت ہو گئی. یہ ہمارا جسٹس سسٹم ہے, یہ نظام کا فیلئر ہے. یہ نہ سمجھیے گا عمران خان حکومت میں آ گیا تو اگلے دن یہ نظام ٹھیک ہو گیا ہے, نظام نہیں ٹھیک ہوا. ہمارا تمام جو آپ سمجھیے کہ جو الیٹ کا کیپچر ہے وہ مکمل جاری ہے. بیوروکریسی میں